अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की ये वीडियो जो है वो यकीन माने आप तमाम लोगों के लिए खास होने वाली है, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे प्रोग्राम के बारे में जिसका इंतजार आप सबको बड़ी बेसब्री से था। और यकीन माने ये इंतजार की घड़ियां जो हैं वो अब खत्म हो चुकी हैं और हुकूमत ने बहुत बड़े बड़े फैसले जो हैं वो आप तमाम लोगों के लिए किए हैं और उन फैसलों का बराह रास्त फायदा जो है उन तमाम लोगों को मिलने वाला है जिनके पास जो है वो शनाख्ती कार्ड मौजूद है। जी हाँ नाज़रीन, सिर्फ शनाख्ती कार्ड मौजूद होना चाहिए और आप भी इन प्रोग्रामों का हिस्सा जो है वो बन सकते हैं बहुत ही आसानी के साथ और अपनी मदद जो है वो वहां से हासिल कर सकते हैं। तो देखिए नाज़रीन, आज के दौर में हर बंदा जो है वो परेशान है। कोई महंगाई से तंग है, कोई बिजली के बिलों से तंग है, कोई घर के अखराजात जो है वो पूरा नहीं कर पा रहा, कोई बच्चों की फीसों के चक्कर में तंग है और कोई बीमारी के इलाज में फंसा हुआ है। तो ऐसे तमाम हालात में अगर हुकूमत की तरफ से कोई प्रोग्राम जो है वो चलाया जाता है तो इसमें आम गरीब लोगों को शामिल करके उनकी मदद की जाती है। तो नाज़रीन, ये वाकई बहुत बड़ी बात है। तो आज हम उसी हवाले से मुकम्मल तफसीलात जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन शर्त ये है कि आप वीडियो को आखिर तक देखेंगे, क्योंकि अगर आप दरमियान में वीडियो को छोड़ के चले गए तो आपके हाथ से बहुत ही अहम मालूमात जो है वो निकल जाएंगी और बाद में आप ही पछताते फिरेंगे कि यार हमें पहले ही मुकम्मल तफसीलात जो है वो सुन लेनी चाहिए थी। अब जरा गौर कीजिएगा कि हुकूमत की तरफ से जो सबसे बड़ा प्रोग्राम जो है वो चल रहा है वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है और उसके अंदर जो है वो प्रोग्राम है कपॉलर प्रोग्राम का, जिसे हम कहते हैं बेनज़ीर कपॉलर प्रोग्राम। ये प्रोग्राम खास तौर पर गरीब और मुजदह घरानों के लिए है और उनको हर कुछ महीने बाद आमदनी रकम जो है वो प्रोवाइड की जाती है ताकि वो अपने घर के अखराजात जो हैं वो इजीली चला सकें। अब मसला यहाँ पर ये है कि पहले इस प्रोग्राम में कई ऐसे लोग भी शामिल थे जो इसके लिए अहल नहीं थे और कई असल हकदार लोग जो है वो बाहर हो गए थे। अब हुकूमत ने फैसला किया है इसको बिल्कुल साफ और शफाफ बनाया जाएगा और सिर्फ वही लोग जो है इस प्रोग्राम में शामिल होंगे जो वाकई ही इस प्रोग्राम के लिए हकदार होंगे। और उसी मकसद के लिए एक नया सर्वे जो है वो शुरू करवा दिया गया है जिसे डायनेमिक सर्वे कहा जाता है। अब ये डायनेमिक सर्वे क्या होता है ये भी आपको बताते हैं और उसमें कैसे पता चलता है कि कौन इस प्रोग्राम के लिए हकदार है और कौन नहीं है। इस पर भी हम तफसील से आपके साथ बात करेंगे, लेकिन जरा आपको तहम्मुल से काम लेना होगा। अब जिन लोगों के शनाख्ती कार्ड जो है वो बने हुए हैं उनके लिए खुशखबरी ये है कि आप अगर ये सर्वे जो है वो करवा लेते हैं, वक्त पर करवा लेते हैं, आपके नाम भी इन प्रोग्रामों में शामिल किए जाएंगे और आपको हर महीने जो है वो 3 से लेकर 4,000 रुपए तक की आमदनी जो है वो आपको मिल पाएगी। अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि ये डायनेमिक सर्वे आखिर कैसे होता है, तो इसमें आपको क्या क्या मालूमात जो है वो देनी होंगी। तो देखिए नाज़रीन, जब आप ये सर्वे जो है वो करवा लेते हैं और वक्त पर करवा लेते हैं तो आपसे जो पूछा जाता है वो आप नोट कर लीजिए। आपके घर में कितने अफराद हैं ये पूछा जाता है, कितने बच्चे हैं और वो बच्चे पढ़ते भी हैं या नहीं पढ़ते या किस क्लास में पढ़ते हैं, आपके घर की आमदनी कितनी है, माहाना अखराजात कितने हैं, आपके पास गाड़ी है या नहीं है, कोई मोटरसाइकिल है या नहीं है, कोई जायदाद है या नहीं है। ये तमाम तफसीलात जो हैं वो आपसे ली जाती हैं जब आप डायनेमिक सर्वे करवाने जाते हैं और फिर इन सब चीज़ों की बुनियाद पर आपका एक स्कोर निकाला जाता है जिसे हम PMT स्कोर कहते हैं। अब अगर ये स्कोर जो है वो 32 से कम आता है तो आप इस प्रोग्राम के लिए अहल करार पाते हैं और आपको आमदनी मिलने लगती है। तो नाज़रीन, अगर स्कोर इससे ऊपर निकल गया है तो फिर आपको नाअहल करार दे दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर एक बात याद रखें कि कभी कभी ऐसे भी होता है कि स्कोर कम होने के बावजूद कुछ वजूहात की बिना पर किसी का पैसा जो है वो रोक दिया जाता है, जैसा कि गलत मालूमात का देना, दोहरी एंट्री करवाना या किसी किस्म की मशकूक तफसीलात जो है उनका सामने आना। तो इसलिए हमेशा कोशिश कीजिए कि सर्वे में बिल्कुल दुरुस्त मालूमात आपने फराहम करनी है ताकि बाद में आपको किसी मुश्किल का सामना ना करना पड़े। तो नाज़रीन, जितनी भी आपको ये बातें जो हैं वो बताई गई हैं वो आपने गौर से उन पर अमल करना है। अब एक और बड़ी खुशखबरी ये है
کہ حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ اب لوگوں کو لمبی لمبی قطاروں میں لگنے یا دور دراز کے علاقوں میں جانے کی بھی بالکل بھی ضرورت نہیں رہے گی، کیونکہ آپ کو اب ڈیجیٹل والیٹس کے ذریعے بھی رقم مل سکے گی۔ جی ہاں ناظرین، اب ایزی پیسہ، جیز کیش، یو بی ایل اومنی اور دیگر موبائل والیٹس کے ذریعے بھی آپ کو ادائیگیاں جو ہیں وہ کی جائیں گی۔ تو یہ بھی آپ کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے، تاکہ آپ گھر بیٹھے ہی آرام سے اپنی رقم کو وصول کر سکیں، جگہ جگہ کے آپ کو دھکے نہ کھانے پڑے۔ اور ساتھ ہی ایک اور فیصلہ یہ ہوا ہے کہ یہ تمام مستحق لوگوں کو مفت سمز بھی دی جائیں گی، تاکہ ان کے موبائل پر براہ راست جو ہے وہ میسج آ سکے کہ ان کی کیس جو ہے وہ یہاں سے ٹرانسفر کی جا چکی ہے اور وہ کس جگہ سے جا کر اپنی رقم کو وصول کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین سوچیں یہ سب کچھ کتنا آسان ہو جائے گا۔ اب بات کرتے ہیں ان لوگوں کی جن کے پیسے جو ہیں وہ اکاؤنٹ میں آئے ہیں اور واپس بھی چلے گئے ہیں۔ جی ہاں ویورز، کئی لوگوں نے شکایات بھی کی ہیں کہ بھائی ہمارے پیسے جو ہیں وہ آئے ہیں لیکن کسی وجہ سے وہ واپس ہو گئے ہیں۔ تو ان کے لیے بھی خوشخبری ہے کہ ان کی قسطیں بھی دوبارہ سے چلائی جا رہی ہیں، یعنی کہ حکومت کی طرف سے ٹرانسفر کر دی گئی ہیں، یعنی ریٹرن کر دی گئی ہیں، وہ آپ جا کر ریسیو کر سکتے ہیں۔ اور ساتھ ہی جن لوگوں کا ابھی تک اکاؤنٹ اوپن نہیں ہوا تھا ان کے لیے بھی بڑی خبر ہے کہ اب اکاؤنٹس اوپن کرنے کا عمل جو ہے وہ تیز کروا دیا گیا ہے اور جلد ہی سب لوگوں کے اکاؤنٹ جو ہیں وہ کھول دیے جائیں گے۔ اس حوالے سے آپ نے بالکل بھی پریشان نہیں ہونا، تاکہ کوئی بھی شخص اپنے حقدار رقم سے محروم نہ رہ سکے۔ اب آتے ہیں اس بات پر کہ کتنی رقم ملے گی۔ تو دیکھیں ناظرین، اس وقت بے نظیر کفل پروگرام کی قیمت جو ہے وہ 13,500 روپے ہے اور یہی رقم آپ کو دی جا رہی ہے۔ اب کچھ لوگ افواہیں پھیلا رہے تھے کہ نئی قیمت جو ہے وہ 14,500 روپے ہو جائے گی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ابھی تک یہ اضافہ جو ہے وہ ممکن نہیں ہوا، بلکہ 2026 میں جنوری تا مارچ کی پہلی قسط میں امکان ہے کہ اضافہ ہو پائے، لیکن فی الحال جو موجودہ قسطیں ہیں وہ 13,500 روپے کی ہی ہوں گی۔ ہاں البتہ اگر آپ کے بچے تعلیمی وظیفے کے تحت رجسٹرڈ ہیں تو آپ کے بچوں کے پیسے جو ہیں وہ آپ کو الگ سے مل پائیں گے، اور یوں کل ملا کے رقم جو ہے وہ آپ کے پاس اچھی خاصی رقم آ جائے گی۔ آپ کئی لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ ہمارے بچوں کے پیسے جو ہیں وہ کیوں بند ہو گئے ہیں یا ہماری قسط جو ہے وہ کیوں شارٹ کر دی گئی ہے۔ تو اس کی بڑی وجہ یہی ہے کہ اب ہر گھر کا سروے جو ہے وہ دوبارہ ہو رہا ہے اور ہر فرد کی تفصیلات جو ہیں وہ لی جا رہی ہیں، اور اگر آپ نے ابھی تک اپنا سروے جو ہے وہ نہیں کروایا تو بھائی ابھی جا کے اپنا سروے جو ہے وہ آپ نے لازمی کروا لینا ہے، ورنہ آپ بھی ریس سے باہر ہو سکتے ہیں اور آپ کو اگلے قسط جو ہے وہ نہیں مل پائے گی۔ اور یاد رکھیں کہ ٹیمیں گھر گھر جا کے سروے جو ہیں وہ کر رہی ہوتی ہیں، تو ان کے ساتھ آپ نے تعاون کرنا ہے اور اپنی ساری معلومات جو ہے وہ ان کو درست دینی ہے، اور آپ نے تصدیق کرنا ہے کہ یہ BISP کی ٹیمیں ہیں، تاکہ آپ ہمیشہ کے لیے ان پروگراموں میں شامل رہ سکیں۔ اب یہاں پر ایک چھوٹی سی مزاحیہ بات بھی سن لیں۔ اکثر لوگ کیا کرتے ہیں، جب ٹیم والے گھر آتے ہیں وہ چپ جاتے ہیں یا کہہ دیتے ہیں کہ بھائی ہم نہیں ہیں، ہم گھر پر موجود نہیں ہیں، ہمیں ضرورت نہیں ہے، تو بعد میں وہی لوگ جو ہیں وہ روتے پھرتے ہیں کہ ہمارے پیسے جو ہیں وہ بند ہو گئے ہیں۔ تو بھائی یاد رکھیں یہ ٹیم آپ کے لیے ہی آتی ہے، اگر آپ تعاون نہیں کریں گے تو نقصان آپ کا ہی ہوگا، اس لیے ذرا عقل سے آپ نے کام لینا ہے اور فائدہ آپ نے اس حوالے سے اٹھا لینا ہے۔ اب آخر میں یہی کہوں گا کہ یہ حکومت کے پروگرام جو ہیں وہ واقعی عوام کی بہتری کے لیے چلائے جاتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ بھی ان کے ساتھ مکمل تعاون کیا کریں، اپنا سروے جو ہے وہ وقت پہ کروایا کریں، اپنی معلومات کو درست دیا کریں، اور جب بھی کیس آئے تو وقت پر جا کر آپ نے لے لینی ہے، اور فضول لوگوں کی باتوں میں آپ نے نہیں آنا، قسط بند ہو گئی ہے یا یہ پروگرام جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے، یہ سب جھوٹ ہے۔ اصل حقیقت یہی ہے کہ جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہتے ہیں۔ تو بھائیوں اور بہنوں، یہ تھی آج کی تمام اہم اپڈیٹس۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو مکمل تفصیل جو ہے وہ سمجھ آ گئی ہوگی، اور اگر پھر بھی کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹس میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں، میں انشاءاللہ اس کا جواب جو ہے وہ آپ کو ضرور دوں گا۔ اور ہاں، اگر آپ پہلی بار ہمارے چینل کی ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو ابھی کے ابھی آپ نے چینل کو سبسکرائب کر لینا ہے اور ساتھ لگی گھنٹی کے نشان کو دبا کر آل پر سلیکٹ کر لینا ہے، تاکہ ہر آنے والی نئی اپڈیٹ جو ہے وہ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے، کیونکہ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو مزید بڑے پروگرام اور مزید نئی خوشخبریاں دینے والے ہیں۔ تو ملتے ہیں اسی طرح کے ایک نیکسٹ ویڈیو میں، اپنے بھائی کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔